बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। घर पर मेरी शादी की तैयारियां हो रही थी। मैं बहुत खुश थी। मेरी सहेलियां मुझे अजान के नाम से छेड़ रही थी। मैं अजान को पहले नहीं जानती थी। वो मेरे अब्बा के दोस्त का बेटा था। मैं दुल्हन बनी अपने कमरे में बैठी थी जब बारात के आने का शोर सा उठा था। मैं अपने गांव की खूबसूरत लड़की होने के साथ साथ पढ़ी लिखी भी थी। सारे गाँव में मैंने ही 14 जमातें पास की थी। मेरे वालिद किसान थे लेकिन मुझे पढ़ने का बहुत शौक था। 10वीं जमात तक मैंने अपने उस गांव के गर्ल्स कॉलेज स्कूल से इम्तियाजी नंबरों से पास किया। अब्बा नहीं चाहते थे कि मैं आगे तालीम हासिल करूं, मगर मेरा शौक़ तो जुनून की शक्ल इख्तियार कर गया था। पहले पहले तो मैंने अब्बा को प्यार से मनाया, जब नहीं माने तो मैंने नाराज़ होकर खाना पीना ही छोड़ दिया। मुझे मज़ीद तालीम हासिल करना थी, मगर अब्बा को ये खौफ था कि उन्होंने सुन रखा था कि लड़कियां ज़्यादा पढ़ लिख जाएँ तो मनमानी करने लगती हैं, माँ बाप से बहस करती हैं। इसलिए मुझे आगे तालीम हासिल जारी करने की इजाज़त इस शर्त पर मिली कि मैं शादी वही करूँगी जहाँ मेरे अब्बा चाहेंगे। मुझे सिर्फ तालीम हासिल करने का शौक़ था, इसलिए मैंने अब्बा की शर्त को खुशी खुशी कबूल कर लिया। गांव में चूंकि कोई कॉलेज नहीं जाता था, इसलिए शहर के हॉस्टल में रहती थी। 15 दिन गांव आती थी। 14 जमातों के पास करते ही घर वालों ने मेरी शादी का फैसला सुना दिया। कहने लगे, राबिया, 1 हफ्ते बाद तुम्हारी शादी है। मैंने अपना वादा निभाया। तुम्हें तालीम दिलवा कर अब अपना वादा निभाओ तुम, और शादी के मामलात में तुम कोई सवाल नहीं पूछोगी। मेरी ज़ुबान को पहले ही ताला लगा हुआ था, इसलिए मैं चुप सी थी। अजान कौन था, कैसा था, जिससे मेरी किस्मत को जोड़ा गया था, मुझे कुछ पूछने का इख्तियार नहीं था, इसलिए मैं चुपचाप शादी के लिए हाँ कर दी। फिर मेरे दिल में पहले से ऐसा कोई जज्बा किसी के लिए नहीं था, इसलिए उन्होंने जो पसंद किया मुझे दिल से कबूल था। मैं चाहती थी कि मेरे मुंह से निकला एक भी लफ्ज़ मेरे ख़ानदान की चवनगोइयों का सबब बन जाएगा कि बेटी ने 4 जमातें क्या पढ़ ली, वालदैन के सामने ज़ुबान चलाने लगी है। मैं अपनी शादी को लेकर बहुत खुश थी। जैसे जैसे मेरी शादी के दिन करीब आने लगे, मेरे अब्बा की बदहवासियाँ और बढ़ने लगीं। वजह क्या थी मैं नहीं जानती, मगर शादी से पहले मेरी अम्मा मेरे कमरे में आई। जो उन्होंने मुझसे पूछा मैं सुनकर हैरान रह गई। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मुझ पर ऐसा सवाल भी उठाया जाएगा। अम्मा कहने लगी, ये तो 4 साल से हॉस्टल में रही है, कॉलेज में पढ़ती रही है, मुझे बता के अपने बाप की इज्जत का जनाजा तो नहीं निकाल दिया? तेरा बाप तो जीते जी मर जाएगा। ये कहकर अम्मा रोने लगी। मैंने कहा, ऐसा कुछ नहीं किया, मैं तो निकाब में रहती थी। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया कि आपकी इज्जत पर कोई हर्फ आए। अम्मा को मेरी बात पे यकीन नहीं हो रहा था। कहने लगी, अजान कहता है कि निकाह से पहले राबिया अपनी पाक दामनी होने का सबूत मुझे दे, तभी निकाह होगा। ये सुनकर तो मैं हैरत की तस्वीर बन के रह गई। बाहर सारी बरादरी बैठी थी, बारात आ चुकी थी। मेरा होने वाला शोर ये कैसी भी तो किसी बात मेरे सामने रख रहा है। मैं बोला, इस बात का इस वक्त क्या सबूत दे सकती थी? मुझे शख्स की अकल पर हैरत हुई। मैंने अम्मा से कहा कि इस वक्त कैसे मैं इस बात का यकीन दिला सकती हूँ, एक ऐसी फजूल सी बात है। वो कहने लगी, वो कहता है शहर में हॉस्टल में रहकर पढ़ने वाली लड़कियां बदकिरदार होती हैं, इसलिए मैंने कहा तभी निकाह करूँगा जब राबिया आस्थाने में 7 रातें गुजार कर आएगी। अगर ये बाकरदार हुई तो बाहर आ जाएगी, वरना ये इस आस्थाने से गायब हो जाएगी, क्योंकि वो आस्थाना जंगल में है और वहाँ नेक बुज़ुर्गों ने बहुत आबादें की हैं। इसलिए जब भी किसी लड़की के किरदार पर शक हो जाता तो उसे इसी छोटे से कोठड़े नमा आस्थाने में 7 दिन गुजारने पड़ते। 14 जमातें पढ़ने के बाद भी इस आस्थाने की कहानी मेरी समझ से बाहर थी। आखिर ऐसे कैसे हो सकता है कि एक बंदा किसी लड़की के किरदार का फैसला करे? हमारे गांव में ये रिवाज था कि जिस लड़की के किरदार पर शक होता उसे इस कमरे में रखा जाता। अगर 7 दिन बाद वो कमरे से बाहर निकल आती है तो उसे पाक किरदार समझा जाता है, और गायब हो जाती है तो यह समझा जाता था कि वो बुरी है और शैतान इसे अपने साथ ले गए। आजकल के दौर में गांव के लोग कैसे किस लड़की के किरदार और आला इक़दार होने का अंदाज़ा इस किस्म की फरसूदा बातों से लगा सकते हैं? मैं भला क्यों किसी जंगल में एक बंद कमरे में रह सकती थी? मैं मुतमईन थी, क्योंकि अपने किरदार की पाकदामनी को मुझसे बेहतर कौन जान सकता था। मेरे वालिद और गांव की पंचायत भी वहां पहुंच गई। मैंने कहा कि मुझे ऐसी कोई बात भी मंजूर नहीं। मेरी बात सुनकर मेरे होने वाली सास भड़क उठी। इसका मतलब इस लड़की के दिल में चोर है, तभी ये इस किस्म की बात कर रही है और इस बात से इनकार कर रही है। अगर इसने बात ना मानी तो हम बारात वापस ले जाएंगे। मेरे वालिदैन ये सुनकर लड़के वालों के सामने हाथ जोड़ने लगे कि बारात वापस ना लेके जाएं। मेरी माँ मेरे पास आई, कहने लगी, तुम क्यों जिद कर रही हो? अगर तुम पाक हो तो इनको इनकी बात क्यों नहीं मान लेती? मेरी वालदा फीके रंग से कहने लगी। मेरे वालिद और वालदा तो पूरी तरह बदहवास हो चुके थे। मैंने अपने होने वाली सास से कहा कि अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो बेशक मेरा मेडिकल चेकअप करवा लें। अब तो तरक्की हो चुकी है, खुदारा इस बेबुनियाद
رسم پر یقین کر کے بے قصور لڑکیوں کو اس آستانے میں بند نہ کیا جائے، مگر میری کسی نے ایک نہ سنی۔ ابا تو کسی بے جان مجسمے کی طرح بیٹھے تھے، جیسے میں نے سچ مچ ایک گناہ کیا ہو۔ مجھ پر لوگوں نے بہت تہمتیں لگائیں۔ ابا سے میرے بارے میں کہنے لگے کہ دیکھ لیں جمال، تجھے کہا تھا نا بیٹی کو شہر پڑھنے نہ بھیج، کیسی خاک اڑائی ہے تیری بیٹی نے تیرے سر پر۔ میں ابا کے سامنے بیٹھ کر روئی بلبلائی کہ ابا میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، بے شک میرا میڈیکل چیک اپ کروا لیں۔ مگر سب لوگوں کو اس آستانے کی سچائی پر یقین تھا، جس کے جھوٹے ہونے کی قسم کھا سکتی تھی۔ بھلا اپنے کردار کے بارے میں مجھ سے بہتر اور کون جان سکتا ہے؟ میرا انکار میرے کردار کو مشکوک کر رہا تھا اور میرا اقرار مجھے خوفزدہ کر رہا تھا۔ میں کیسے جنگل کے بیچوں بیچ بند کمرے میں 7 دن تک رہ سکتی تھی؟ لیکن مجھے اپنے ماں باپ کی بے بسی دیکھ کر چپ ہونا پڑا۔ پنچایت نے میرے لیے یہی فیصلہ کیا کہ مجھے جنگل میں 7 دن رہنا پڑے گا۔ میں نے دلہن کا لباس تبدیل کیا اور ایک سادہ سا لباس پہن کر جانے کے لیے تیار ہوگی، لیکن مجھے افسوس تھا کہ اذان کی جھوٹی اور جاہلانہ اور گھٹیا سوچ پر میں چند لوگوں کے ساتھ اپنے والد کے ہمراہ اس جنگل میں گئی، اور اس چھوٹے سے کمرے میں مجھے چند دن بند کر دیا گیا۔ ایک ہی چارپائی جس پر میں بے بسی سے آنسو بہا رہی تھی۔ نہ جانے یہ کیسی اندھیری نگری تھی، یہ کیسا ظلم تھا۔ بچپن سے لے کر میں اس رسم کو ہوتے ہوئے دیکھتی آ رہی تھی۔ جنگل پر موجود وہ نہر کے قریب ایک ہی کمرہ تھا جہاں مجھ جیسی لڑکیوں کو قید کیا جاتا، جن کے کردار پہ شک ہوتا، اور 7 دن کے کھانے پینے کی تمام اشیاء وہاں ڈال دی جاتی، اور 7 دن سے پہلے وہاں کوئی نہ آتا تھا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ اذان کو مجھ پر شک کیوں ہوا، کیونکہ میں اچھی طرح سے جانتی تھی کہ میں با کردار ہوں، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ پورا کمرہ بند تھا، ایک کھڑکی تک نہیں وہاں موجود تھی کہ دن کی روشنی کا گزر بھی ہو سکے۔ بس ایک پنکھا چل رہا تھا۔ رات کا اندھیرا اچھا خاصا ہو چکا تھا۔ سنسان سی جگہ، کچھ دور جنگل کا سلسلہ شروع ہو جاتا، یا کوئی جنگلی جانور آ کر دروازہ توڑ کر مجھ پر حملہ نہ کر دے۔ میں چارپائی سے اٹھ کر بیٹھ گئی، لیکن وہ کمرے کا دروازہ لوہے کا مضبوط تھا، کوئی کمزور سی لڑکی کھول نہیں سکتی۔ میں نے کھانے کی ٹوکری سے کپڑا ہٹایا تو سوائے پھل اور کچھ نہیں تھا۔ کمرے میں پنکھے کا کوئی بٹن موجود نہیں تھا، اور نہ ہی کوئی بلب لگا تھا۔ میں نے پورے کمرے کا جائزہ لیا، ٹھیک سے کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ میں بے بسی سے 2-4 چارپائی پہ بیٹھ گئی۔ ابھی کچھ دیر ہی گزری تھی کہ وہاں بیٹھنے کچھ آہٹوں کی آواز آنے لگی۔ میرے خوف کے مارے روح فنا ہوگی۔ باہر جنگل کتے کے بھونکنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ اس بار یہ بھی ہوا کہ میں بکھلا کر بجلی کی روشنی تو کمرے میں نہیں آ سکتی، مگر بادل جب زور سے گرجتا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ میرا دل اس کی آواز سے دہل جاتا ہے۔ میں رونے لگی تھی۔ مجھے اپنی کزن کا قصہ یاد آنے لگا۔ جب میں نے ہوش سنبھالا، پہلی بار میرے گھر میں میرے تایا کی بیٹی کی شادی بھی ایسے ہی کی گئی تھی، لیکن جب دوسرے گاؤں سے اپنی خالہ کے گھر سے رہ کر وہ واپس لوٹی تو اس کے منگیتر نے بھی یہی بات کی کہ اپنے با کردار ہونے کا ثبوت دے۔ سب سے پہلے تو میری کزن کو خوب لعنت ملامت کی بد کرداری کا الزام لگایا۔ بیچاری روتی رہی کہ اس نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن کسی نے اس کی ایک نہ سنی۔ سب کو بس اس پیر بابا کے آستانے پر یقین تھا۔ یہی کہتے تھے کہ یہ آستانہ پاک ہے، ناپاک عورتوں کے بارے میں سچ بتایا ہے۔ مجھے یہ بات آج تک سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن میری کزن کو اس کمرے میں بند کر دیا گیا اور باہر سے تالا لگا دیا گیا۔ ان 7 دنوں میں اس کی پاک دامنی ظاہر ہو جائے گی۔ وہاں ایک جائے نماز رکھا گیا تھا کہ اس بابا کا خاص جائے نماز ہے۔ نہ ہم نے اور نہ ہی ہمارے بڑوں میں سے کسی نے اس بابا کو اپنی شہادت کی خبر دی تھی۔ بس سب کہتے تھے کہ سنا ہے کہ یہاں ایک بہت نیک بابا عبادت کرتے ہیں اور عورت کی پاک دامنی کا بتا دیتے ہیں۔ لیکن جب کمرے سے باہر نکلی تو رنگت پیلی پڑ چکی تھی۔ وہ بہت خوبصورت ترین تھی۔ قید کی وجہ سے وہ ٹھیک سے چل بھی نہیں پا رہی تھی، مگر چپ کا ایک لفظ بھی اس کی زبان پر نہیں تھا۔ پھر اس کی شادی کی تاریخ رکھ دی گئی، مگر شادی سے چند دن پہلے ہی وہ مر گئی۔ مرتے وقت اس کا چہرہ نیلا پڑ گیا تھا۔ میں اس وقت 10 سال کی تھی۔ مجھے اپنی کزن سے بہت محبت تھی۔ اس کے مرنے پر میں بہت روئی۔ آج میرے ساتھ بھی وہی ہونے جا رہا تھا۔ یہ سوچ کر میں اور بھی پریشان ہو گئی تھی، لیکن پھر میں نے سوچا رونا تو کوئی حل نہیں ہوتا نا، میں اپنے رب کے حضور دعا کر لوں تو شاید میری مدد ہو جائے۔ میں واش روم میں چلی گئی۔ ابھی میں سوچ رہی تھی کہ واش روم کے اندر سے کھڑکی کھلی۔ مجھے تعجب ہوا کہ جب کمرے میں کوئی کھڑکی موجود نہیں تھی تو واش روم میں کھڑکی کیسے ہو سکتی ہے، لیکن جیسے میں نے اس سے باہر جانے والی ہاتھ دیکھا تو میری روح فنا ہو گئی۔ وہ کھڑکی پر ایک مردانہ ہاتھ دیکھ کر میری روح فنا ہو گئی۔ میں جلدی سے واش روم سے باہر نکل آئی، دروازہ بند کر کے کنڈی لگا دی، پھر سوچنے لگی کہ یہ کیا ماجرا تھا۔ ایک سنسان بیابان جگہ تھی، آگے پیچھے بھی کوئی نہیں تھا۔ پھر جب کمرے میں کوئی کھڑکی موجود نہ تھی تو بظاہر دکھنے میں
तो वॉशरूम में भी कोई खिड़की नज़र नहीं आती थी। फिर ये खिड़की कहाँ से आई? एक मर्दाना हाथ कुछ ही देर में जब वॉशरूम के अंदर के दरवाजे पर दस्तक हुई तो मेरा कलेजा यूं था कि फट जाएगा। मैं इस कदर खौफजदा थी जैसे खौफ के मारे में मर जाऊंगी। वॉशरूम का दरवाज़ा भी लोहे का था। बहुत जोर से दड़दड़ाया गया, मगर मैं खौफ के मारे एक कोने में छुप कर बैठ गई। दरवाज़ा नहीं खोला, मुझे किसी की आवाज़ नहीं सुनाई दी गई थी, बस दरवाज़ा ही खटखटा रहा। फिर कुछ देर बाद खामोशी होगी। मुझे खौफ के मारे लग रहा था कि मैं मर ही जाऊंगी। कौन था वो? क्या कोई बिन मानस था? क्योंकि इनके हाथ पर बेतहाशा काले बाल थे। एक दिन बिन मानस सोच कर तो मेरी जान निकलने लगी। मैं जंगल के एक कमरे में थी जहाँ खतरनाक जानवरों का होना तो कोई अनोखी बात ना थी, लेकिन नींद भी एक ऐसी नेमत है कि हर हाल में आई जाती ना जाती थे। रोते रोते कब मेरी आंख लगी, सुबह उठकर जब मुझे रात का ख्याल आया तो मुझे फिर से डर लगने लगा। पूरा दिन मैंने खौफ से गुजारा था, भूख से जब मैं बेहाल हो गई। जब मुझे वज़ू करके वॉशरूम गई तो देखकर मेरी आंखें हैरत से फटी रह गई। वहाँ कोई रोशनदान नहीं था। बस जो बात थी, मैं इस कदर घबराई थी कि जल्दी से वज़ू करके वापस कमरे में आ गई। नमाज के बाद फिर मुझे भूख की शिद्दत महसूस होने लगी तो मैंने कमरे में मौजूद फल खाने शुरू कर दिए। रात को फिर से दरवाज़ा बजने लगा तो मेरी हैरत की इंतहा न रही। ये कैसा माजरा था? ये कौन था जो रात को मेरे वॉशरूम में आकर कमरे का दरवाज़ा बजाने लगता है कि जिसे तोड़ ही डालेगा? लेकिन वो लोहे का दरवाज़ा था। मैंने दरवाज़ा नहीं खोला। ये दूसरी रात थी कि दरवाज़ा आधी रात को ही खटकता था। पूरा दिन वहाँ से कोई आवाज़ नहीं आती। इसे अगली सुबह मैं सोच चुकी थी कि वॉशरूम का अच्छे से जायज़ा लूँगी। मैंने दिन में वॉशरूम का जायज़ा लिया। जहाँ से खिड़की खुली थी वो दिन में दिखने में दीवार जैसा लगता था। जब मैंने हाथ फेरा तो वो सिर्फ दिखने में दीवार जैसा था, मगर वो जगह लकड़ी की बनी हुई थी। मैंने इसे बाहर की जानब धकेलना शुरू किया। कुछ जोर लगाने पर वो खिड़की खुल गई। मैंने बाहर जाकर देखा तो एक पतली सी बंद गली थी जिसकी छत बंद थी और गली में अंधेरा था। मुझे खौफ महसूस हो रहा था, मगर मैं इस खिड़की के ज़रिए से इस गली में उतर गई। मुझे उम्मीद सी थी कि शायद मैं यहाँ से निकल जाऊँगी। ये गली इतनी तंग थी कि सिर्फ दो अफराद मुश्किल से गुजर सकते थे। मैं डरते डरते आगे बढ़ने लगी। जैसे जैसे मैं आगे बढ़ी थी इस गली में रोशनी सी होने लगी। गली की छत पर गोल गोल सुराख मौजूद थे जिससे सूरज की रोशनी अंदर दाखिल हो रही थी। मैं चलती जा रही थी। सामने एक दीवार थी जिसे रास्ता बंद हो चुका था। चल चल कर मैं थक चुकी थी। काफ़ी लंबा रास्ता था। सामने दीवार देखकर मेरा जी चाहा कि फूट फूट कर रो दूँ। मेरी सारी मेहनत राय गान गई थी, मगर जैसे ही मेरी नज़र ऊपर की जानब उठी मेरा दिल खुशी से ज्यों उठा था। ऊपर एक लोहे का चौकोर सा ढक्कन था, जैसे उमूमन सड़कों पर गटर का बना होता है। वहाँ मोटे पाइप भी मौजूद थे। मैं पाइप के ऊपर चढ़कर खिड़की खड़ी हो गई। वो लोहे का ढक्कन बाहर की जानब धकेला। जब मैं बाहर निकली तो सामने जो शख्स नजर आया उसे देखा तो मैं दंग रह गई थी, क्योंकि वो तो हमारे गांव का चौधरी था। वो बहुत रहमदिल शख्स था, लोगों की मदद करता था, यहाँ तक कि गांव के घरों में जाकर ज़रूरतमंदों को चुपचाप पैसे पकड़ा देता था। किसी लड़की की शादी होती तो वो खर्चा भी देता, अपने ज़ुम्मे ले लेता और कहता है ये सब मेरी बेटियां हैं, इसलिए गांव की कोई भी लड़की इससे पर्दा नहीं करती थी, क्योंकि वो हमारे बाप की उम्र से भी बड़ा था, हमारे सरों पर बाप की तरह प्यार देता था। मैं इसकी बहुत इज्जत करती थी। लोग इसे माई बाप मानते थे। इनके बड़े से महल में कई बार जा चुकी थी। इनकी बेटी मेरी हम जमात थी, मेरे साथ ही हॉस्टल में रहती थी, लेकिन वो अमीर थे इसलिए हॉस्टल में इनका कमरा इसके म्यार के मुताबिक था। मैं गरीब किसान की बेटी इसलिए एक छोटे से मुनासिब कमरे में रहती थी, मगर इस लड़की में कभी गुरूर नहीं देखा था। जब भी मुझे गांव जाना होता, कभी वो अपनी गाड़ी में बैठकर गांव जाने लगती तो मुझसे कहती कि राबिया मेरे साथ चलो, गांव पहुंचकर तुम्हें तुम्हारे घर पहुंचा दूंगी। लेकिन मैं मना कर देती, मुझे अब्बा लेने आएंगे, इनके साथ ही जाऊंगी। मेरी बात सुनकर चौधरी साहब कहते कि बेटा तुम मेरे साथ चलो, मैं जमात से कह दूंगा कि तुम मेरे साथ आई हो। ये कहकर वो अपनी गाड़ी में ड्राइवर के साथ खुद अपनी बेटी को लेने आते थे। मैं इनकी गाड़ी में बैठ जाती, वो मुझे घर तक छोड़ने आते और मेरे वालिद को कहते कि ये मेरे साथ आई है। मेरे अब्बा इनका शुक्रिया अदा करते नहीं थकते थे। कई बार पढ़ाई के सिलसिले में मैं अपने बाप के साथ इनके महल में गई थी। इनकी बेटी मेरी हम जमात तो अक्सर कभी मुझे कुछ नोट्स के बारे में पूछना होता तो मैं अब्बा के साथ चली जाती, लेकिन वो लोहे का ढक्कन उठाकर इसके महल का पिछला हिस्सा देकर मेरा दिल खुशी से बाग बाग हो गया। मैं अपने मसीहा के पास पहुंच गई थी, लेकिन अब वो मेरी मदद ज़रूर करेंगे। जिस कदर वो नरम मिजाज और खुश गुफ्तार थे, मेरी बात को समझने की कोशिश करेंगे। इससे पहले कि मैं भाग कर
اس کے حصے میں جاتی ایک دم میرے دماغ نے مجھے روک دیا کہ اگر یہی میرے مسیح تو اس کمرے کا راستہ ان کے گھر تک کیسے پہنچ رہا ہے۔ ان کے پیچھے باغ بنا ہوا تھا، درخت لگے ہوئے تھے، میں وہاں موجود درختوں کی آڑ میں چھپی ہوئی تھی۔ میری چھٹی حص نے مجھے خطرے کی گھنٹی سنا دی، اس لیے رات تک وہیں بیٹھی رہی۔ رات کو جب اندھیرا ہوا تو وہی چودھری صاحب اپنے 2 ملازموں کے ساتھ اس لوہے کے ڈھکن کے پاس کھڑے تھے۔ ان کا چہرہ ہر قسم کی نرمی سے عاری تھا۔ اپنے ایک ملازم کو کسی بن مانس جیسا حلیہ اختیار کر رکھا تھا۔ چودھری اس سے کہنے لگا کہ آج وہ لڑکی دروازہ نہ کھولے تو دروازہ توڑ دینا۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ انسانی روپ میں وہ کسی درندے سے کم نہیں تھا۔ میرا دل اب گھبرا رہا تھا، مجھے کمرے میں نہ پا کر وہ سمجھے گا کہ میں اس کے گھر پر ہی ہوں۔ اگر اس نے مجھے ڈھونڈ لیا تو مجھے زندہ نہیں چھوڑے گا۔ جلد از جلد گھر سے مجھے ان کے نکلنا ہے، مگر کیسے؟ وہ چودھری سے یہ کہہ کر جا چکا تھا، مگر درخت پر چڑھ کر دوسری جانب بنا سوچے سمجھے میں کود گئی۔ دوسری جانب گیلی مٹی کا ڈھیر تھا، اس لیے مجھے چوٹ نہیں آئی تھی۔ میں اندھا دھند بھاگ رہی تھی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ میرا انجام کیا ہوگا، مگر مجھے بس اپنی عزت بچانی تھی۔ گاؤں والوں کے سامنے اس پاک آستانے کا سچ کھولنا تھا جس نے لوگوں کے ارد گرد غلط طریقے سے یہ بنا رکھا تھا۔ میری کزن کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا تھا۔ اب یہ بید مجھ پر کھل چکا تھا۔ وہ کیوں مری تھی؟ یقیناً زہر کھا کر اپنی جان اس لیے دے دی کہ اس شخص نے اپنی ہوس کا نشانہ بنایا ہوگا۔ میں بھی بہت خوبصورت تھی، میرے دل میں بھی چودھری کا بہت احترام تھا، باپ جیسا سمجھتی تھی، اس لیے اس کی غلط حرکتیں مجھ پر نہ پڑ سکی۔ یہ سارا کھیل اسی چودھری کا رچایا ہوا تھا، کیونکہ آذان اسی چودھری کے پاس ملازمت کرتا تھا، اس کی زمینیں میں ہل چلاتا تھا، اس لیے شک کا بیج اس کے دماغ میں ڈالا گیا ہوگا۔ بھولے بالے گاؤں والوں کو بیوقوف بنا کر گاؤں کی خوبصورت لڑکیوں کو ایسے ہی اس آستانے میں جانے پر مجبور کر دیا جاتا، کیونکہ میری شادی پر آخری فیصلہ اسی چودھری نے پنچایت میں ہی کیا تھا کہ مجھے اس آستانے میں بند کیا جائے۔ چودھری دن میں گاؤں کے لوگوں کے سامنے ان کا ہمدرد بن جاتا اور ان کے گھروں میں جاتا تاکہ ان کی لڑکیوں کو دیکھ سکے۔ ان میں سے جو اچھی لگتی اسے بد کرداری کے شک میں کمرے میں بند کر دیتا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں جس جانب بھاگ رہی تھی اس کی منزل کیا ہے، وہ کہاں جا کر ختم ہوگا، لیکن میں بھاگ بھاگ کر کانپنے لگی تھی۔ اچانک سے ایک جیپ کی روشنی میری آنکھوں میں پڑ گئی تھی، میری آنکھیں چندیا سی گئی تھیں، میں بھاگ بھاگ کر تھک گئی تھی۔ جب میرے سامنے جیپ رکی تو میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں ایک ہاسپٹل میں تھی۔ جو شخص میرے سامنے کھڑا تھا اسے دیکھ کر میرے خوف کے مارے جان نکل گئی تھی۔ میں زاروں قطار رو رہی تھی۔ میں سوچ رہی تھی کہ میری ساری کوشش بیکار ہو چکی ہے۔ سامنے چودھری کا بیٹا موجود تھا، وہی مجھے ہاسپٹل لایا تھا۔ میں اس کی جیپ سے ٹکراتی ہوئی بچی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں جس اذیت سے بچ کر بھاگ رہی ہوں اسی میں جا کر پھنس جاؤں گی۔ نوجوان میرے پاس آیا تو میں سہم کر پیچھے ہٹ گئی۔ مجھ سے کہنے لگا، کون ہو تم؟ مجھے پہچاننے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں کئی بار اس کی بہن کے پاس جا چکی تھی، سرسری سا تو وہ مجھے دیکھ چکا تھا۔ مجھے یوں ہوا جیسے وہ مجھے پہچان نہ لے، اس لیے میں نے دوپٹے سے اپنا چہرہ چھپا لیا، مگر میری قسمت کہ وہ مجھے پہچان چکا تھا۔ وہ مجھ سے میرے بھاگنے کی وجہ پوچھنے لگا۔ میں اسے کیا بتاتی؟ اگر سچ بتاتی تو میری بات پہ وہ کبھی بھی یقین نہ کرتا، تاکہ اسی کا تو وہ بیٹا تھا۔ بھلا میری بات سن کر اپنے باپ کو کیوں غلط سمجھتا؟ وہ مجھ سے کہنے لگا کہ اگر میں نے سچ نہیں بتایا تو وہ مجھے پولیس کے حوالے کر دے گا۔ میں پہلے ہی ڈری سہمی تھی۔ اس کی بات سن کر اور بدحواس ہو گئی۔ موت تو ویسے بھی میری چاروں طرف منڈلا رہی تھی۔ بہتر ہے سچ بتا دوں، کیا کروں، مر جاؤں، میرے ذہن میں آنے لگا۔ میری کزن نے بھی اسی لیے زہر کھایا ہوا تھا، کیونکہ جانتی تھی کہ خلاصی کی کوئی راہ نہیں۔ میں نے اس نوجوان کو ساری سچائی بتا دی۔ اپنے باپ کا نام سن کر اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس نے مجھے بازوں سے پکڑا، ہاسپٹل سے باہر اپنی گاڑی میں لے کر جا کر بٹھا دیا۔ میں جان گئی کہ اب مجھے مرنے سے کوئی نہیں کوئی بچا سکتا۔ وہ بڑی تیزی سے گاڑی چلاتے ہوئے مجھے گاؤں لے جا رہا تھا۔ میں اس کی منت سماجت کرنے لگی، میری جان بخش دے، مگر گاڑی وہاں جا کے رکی۔ وہ جگہ دیکھ کر میری جان فنا ہو چکی تھی۔ کچھ ہی دیر میں چودھری کو پولیس پکڑ کے لے کر جا چکی تھی۔ اس کی حقیقت سارا گاؤں جان گیا تھا۔ میں یہ جان کر حیران رہ گئی کہ چودھری کا بیٹا پولیس میں ہے۔ جب اس کی گاڑی پولیس اسٹیشن کے سامنے رکی، مجھے لگا پولیس کے حوالے مجھے کر دیا گیا، اپنے باپ پر جھوٹے الزام لگانے پر۔ مگر جب میں اس کے ہمراہ پولیس اسٹیشن کے اندر داخل ہوئی تو بہت سے پولیس اہلکار اسے سلوٹ مارنے لگے، سر سر کہنے لگے۔ وہ مجھے اپنے کمرے میں لے گیا۔
سارا بیان تحریری طور پر لکھوایا، پھر مجھ سے کہنے لگا کہ اگر تم سچی ہو تو میں تمہارا ساتھ ضرور دوں گا۔ وہ کہنے لگا میرا سکا باپ نہیں ہے، میری ماں کو اسی سے زبردستی شادی کروائی گئی تھی، میرے سکے باپ سے میری ماں کو زبردستی طلاق دلوا کر اس پر بھی بدکرداری کا الزام لگایا تھا، اسے اسی آستانے میں بند کیا تھا، لیکن اس کمینے کا میری ماں پر ایسا دل آیا کہ اس نے میری ماں سے نکاح ہی کر لیا، کیونکہ میری ماں بہت خوبصورت تھی، اسی وقت میں چھوٹا تھا اس لیے کچھ نہیں کر سکا، خوبصورت لڑکیوں کو دیکھ کر پاگل ہو جاتا ہے، میں پہلے ہی ایسے کئی موقع کی تلاش میں تھا کہ اسے بے نقاب کر سکوں اور جاننے کا راستہ بھی کھل چکا ہے، میں آزاد تھی، میں نے ہمت نہیں ہاری، خود کو حالات کے حوالے نہیں کر دیا، اپنی پہچان اپنی عزت بچانے کی کوشش کی، میں وہ سب کچھ کیا جو مجھ سے ہو سکا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے میرے ہر قدم پر میری حفاظت کی، میری وجہ سے آج ایک رسم ٹوٹی، اب کوئی ایک لڑکی کے کردار پر الزام نہیں لگا سکتا۔ ابا بہت خوش و خرم کرنے لگے اور سر اٹھا کر چلنے لگے، دیکھو میری بیٹی نے اس آستانے کی سچائی کو جانا، سب سے لوگوں نے اپنی بیٹیوں کی تعلیم دلوانے کا فیصلہ کر لیا، مجھے دیکھ کر کہا کہ یہ میری خوش نصیبی ہے، میں نے اذان سے شادی سے انکار کر دیا، کیونکہ ایسے لوگ ہمیشہ بیوی پر شک ہی کرتے رہتے ہیں۔ میری شادی اسی پولیس والے سے ہوگی جس نے میرا ساتھ دیا تھا۔